अस्सलाम वालेकुम। जब से भाई की शादी हुई थी, भाभी रोज़ रात 10 बजे मुझे मैसेज करती कि जल्दी से मेरे कमरे में आ जाओ, मैं तुम्हें एक तमाशा दिखाऊंगी। मैं भाभी के कमरे में जाती तो भाई कमरे के बाहर बैठे रो रहे होते। मैं भाई से रोने की वजह पूछती तो भाई मुझे कुछ ना बताते। और फिर जब मैं भाभी के पास जाती तो वो कहती तुम मुझे अकेला मत छोड़ना, वरना मैं मर जाऊंगी। मैं भाभी के साथ बैठ जाती। कुछ देर बाद अब्बा कमरे में आते और मुझे कमरे से निकाल देते कि तुम जाकर अपने कमरे में सो जाओ। तब भी भाभी रोने लग जाती। अब्बा के कहने पर मैं अपने कमरे में आ जाती, मगर घर में क्या हो रहा था मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था। एक रात भाभी के कमरे से चीखों की आवाज़ें आईं तो मैं भाग कर गई, मगर ये देखकर मेरे जिस्म से जान निकल गई कि भाभी तो मेरा नाम नूर है, मेरी भाभी बहुत ही हसीन थी और आज मेरे भाई की शादी का दिन था। मैं भाभी को इनके कमरे में छोड़ने के लिए जा रही थी। मेरे साथ बाकी लड़कियां भी थी। मैंने देखा आंखों आंखों में भाभी मुझे इशारा कर रही थी। मैंने सोचा कि शायद वो मुझसे कुछ कहना चाहती हैं। तभी मैंने इनसे पूछा कि क्या बात है। वो कहने लगी बाकी लड़कियों को कमरे से बाहर भेज दो, मगर तुम यही रहो। मैं हैरान थी। अमूमन दुल्हन तो अपनी नंदों से बात करना पसंद नहीं करती, लेकिन भाभी पहली रात ही मुझसे कोई राज कहना चाहती थी। मैंने बाकी लड़कियों को कमरे से बाहर भेज दिया। भाभी की तरफ सवालिया नजरों से देखा कि क्या बात है, भाभी आप परेशान लग रही हैं। मेरी बात सुनते ही भाभी फूट फूट कर रोने लगी। क्या हुआ, क्या हुआ? मैं तो और ज्यादा परेशान हो गई। भाभी का हाथ पकड़कर पूछा तो वो मजीद रोते हुए बोली, खुदा के लिए मुझे यहाँ अकेला मत छोड़ना, मैं मर जाऊंगी। भाभी आप क्यों मरेंगी? मेरा भाई आपके साथ है, आप लोगों का निकाह हुआ है, इसमें रोने वाली क्या बात है? मेरी बात सुनकर भाभी ने धाड़े मार मार कर रोना शुरू कर दिया। मैंने इन्हें बहुत समझाने की कोशिश की कि ये दिन हर लड़की की ज़िंदगी में आता है, मगर जब मैं उठकर जाने लगी तो भाभी ने पाँव पकड़ लिए और बोली मैं रुस्वा और ज़लील हो जाऊंगी। क्यों रुस्वा होंगी आप? मेरा भाई तो बहुत प्यार करने वाला इंसान है। मेरी बात सुनने के बावजूद भी भाभी के रोने में कोई कमी नहीं आई थी। तभी अचानक से मेरे अब्बा कमरे में दाखिल हुए थे। मैंने नज़र उठाकर देखा तो चौंक गई थी। अब्बा बहुत गुस्से में लग रहे थे। भाभी ने एक नज़र अब्बा को देखा और फिर यूँ नज़रें झुका ली जैसे वो दोनों एक दूसरे को जानते हों। अब्बा ने नफरत से भाभी की तरफ देखा और मेरा हाथ पकड़कर बोले चलो बेटी, तुम अपने कमरे में जाओ, रात बहुत हो गई है। अब्बा ने गुस्से से भाभी की तरफ देखा था। नहीं अब्बा, भाभी तो बस अकेले में घबरा रही थी, इसीलिए मुझे कहती हैं कि मैं इनके साथ रहूं। मैंने सोचा कि मैं भाभी के कमरे में ही रुक जाऊं। अब्बा ने मुझे कहा तुम बाहर चलो, मैं तुम्हें एक बात बताता हूं। मैं बाहर आई तो अब्बा ने अपनी जेब में हाथ डाला और कुछ पैसे निकाले और कहने लगे ये लो बेटी, अब तुम जाओ। मैं खुशी से फूले नहीं समा रही थी। मैंने कहा अब्बा आप मुझे पैसे क्यों दे रहे हैं? इसीलिए बेटी ताकि तुम मेरी बात मान लो। अब्बा ने मुझसे कहा तो मैं और ज़्यादा परेशान हो गई। कौन सी बात अब्बा, मैं तो आपकी हर बात मानती हूँ। मेरी बात पर अब्बा गहरी नज़र से मुझे देखकर बोले बेटा आइंदा तुम्हारी भाभी तुम्हें जो मर्जी कहे या तुम्हारी मिन्नत करे कि तुम इसके पास रुक जाओ, मगर तुम इसकी कोई बात ना मानना और तुम भाभी के कमरे में इस वक्त नहीं आओगी। तुम्हें क्या ज़रूरत है अम्मा बनकर इसके सारे मसले देखने की? मैं सोच रही थी कि अब्बा मेरे साथ ही वापस आएंगे, लेकिन अजीब बात थी, अब्बा मेरे साथ कमरे में वापस आने की बजाय वहीं पर खड़े रह गए। मुझसे सब्र ना हुआ, मैंने पीछे मुड़कर देखा तो ये जानकर हैरत हुई थी कि अब्बा तो भाभी के कमरे में जा रहे थे। अजीब बात है, मुझे वहाँ से निकालकर खुद ही कमरे में जा रहे हैं। ये क्या बात हुई? मैं गुस्से में अम्मी के कमरे में आ गई। मैंने इन्हें कहा कि अब्बा ने मुझे पैसे देकर भाभी के कमरे से निकाला है और खुद इनके कमरे में चले गए हैं। ये देखकर अम्मी के चेहरे का रंग उड़ गया। वो बोली कोई बात नहीं बेटा, तुम्हारे अब्बा है, इस लड़की के ससुर हैं, अगर चले गए तो इसमें ज़्यादा हैरानगी की बात नहीं। अब्बा के चेहरे पर परेशानी तो थी, पर अम्मा ने मुझे तो ये कह दिया था कि तुम छोटी हो, इन मामलात में ना उलझो। लेकिन मेरे दिल में एक बात थी जो कि वही की वही रह गई। रात को मुझे नींद ना आई तो मैं पानी पीने के लिए अपने कमरे से बाहर निकली। ये देखकर मुझे हैरत थी कि भाई रात की इस पहर अपने कमरे में होने की बजाय बाहर लॉन में बैठे रो रहे थे। मैं उसे देखकर हैरान हो गई। इस वक्त उसे अपनी बीवी के पास होना चाहिए। भाई यहाँ क्या कर रहा है? यानी वो अपनी बीवी से खुश नहीं है? ये सोचते ही मैं आगे बढ़ी थी। मैं ये देखकर हैरान रह गई थी कि भाई की आंखों से आंसू बह रहे थे।
मैंने भाई को पुकारा, क्या बात है भाई, तुम लड़कियों की तरह क्यों रो रहे हो? मेरी बात सुनकर भाई ने मुझे गुस्से से देखा। तुम भी अब्बा की चमची हो, चली जाओ यहाँ से। भाई गुस्से से बोल रहा था। क्यों जाऊँ भाई, मुझसे अपना मसला शेयर करो। भाई कहने लगा, जल्दी जाओ, जाकर माचिस लेकर आओ। भाई की ये बात सुनकर मैं किचन में भागी, माचिस लेकर आई, मगर ये देखकर मेरी हैरत की इंतहा ना रही जब भाई ने अब्बा का दिया हुआ तोहफा अपने सामने रखा और आग जलाकर इस पर रखने लगा। भाई क्या बात है, तुम अब्बा का दिया हुआ तोहफा क्यों जला रहे हो? मैं हैरान होकर बोली। मैं लगी हुई आग को बुझाने लगी जिसे भाई जलाने की कोशिश कर रहा था। अब्बा ने तुम्हें शादी के तोहफे के तौर पर इतना प्यारा कुर्ता दिया है, तुम उसे क्यों जला रहे हो? ये बात मुझे समझ नहीं आई। तुम अपने काम से काम रखो, जाओ यहाँ से। भाई का गुस्सा देखकर मैं सहम गई थी। मैं वापस अपने कमरे में आ गई, पर मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था। मुझे तो सारी रात नींद ही नहीं आई। सुबह 5 बजे मेरी आंख दोबारा खुल गई। मैं उठकर बाहर गई तो देखा अब्बा जाग रहे थे। अब्बा के चेहरे पर गहरी संजीदगी थी। मैं किचन में जा रहा हूँ। अब्बा मुझे देखते ही बोले, मैं अपनी बहू के लिए नाश्ता बनाने जा रहा हूँ। भाई, असल बेटियाँ तो बहुएं होती हैं, अपनी बेटियाँ तो पराया धन होती हैं। अब्बा ये कहकर किचन में चले गए। मैं भी इनके पीछे पीछे आई। देखा तो अब्बा वाकई ही नाश्ता बना रहे थे। अब्बा, आपको भाभी की इतनी फिक्र क्यों है? मैंने पूछा तो अब्बा ने गहरी नज़र से देखकर मुझे जवाब दिया, क्योंकि वो मेरे बेटे की बीवी है। मुझे फिक्र नहीं होगी तो किसे होगी? सासें तो वैसे भी जहर उगलती हैं, और तुम्हारी माँ का कोई भरोसा नहीं कि वो अपनी नई बहू के साथ कैसा सलूक करे। अब्बा ऑमलेट बनाने लगे, तभी अम्मा भी उठकर आ गई थी। अम्मा का चेहरा बुझा बुझा सा लग रहा था। कोई बात नहीं बेगम, ऐसा हो जाता है अक्सर। अब्बा ने जब देखा कि मैं भी किचन में खड़ी हूँ तो मुझे वहाँ से बाहर जाने का कहा। 2 दिन से घर में अजीबोगरीब काम हो रहे थे। मुझे किसी के बारे में कुछ बताया नहीं जा रहा था। मैं अपने कमरे की तरफ जा रही थी कि भैया और भाभी अपने कमरे से निकलते दिखाई दिए। भाभी ने सफ़ेद रंग का जोड़ा पहन रखा था, कोई बनाव सिंगार भी नहीं किया हुआ था। मैं इन्हें देखकर चौंक गई थी। अमूमन एक दिन की दुल्हन बहुत सजी संवरी होती है, बल्कि वो दुल्हन की तरह ही लगती है, लेकिन भाभी का तो चेहरा ही उतरा हुआ था और भाई का मुंह अलग लटका हुआ था। वो दोनों किचन की तरफ जा रहे थे। इन्हें निकलता देखकर मैं भी इनके साथ हो ली। मैं भी नाश्ते की मेज़ पर आकर बैठी तो अब्बा मुझे घूर कर देखने लगे। तुम फिर आ गए। मैंने तुम्हें कहा था कि तुमने अपनी भाभी के साथ नहीं बैठना। मैंने तुम्हें रात को पैसे भी दिए थे, यही बात कही थी कि इस मामले से दूर रहना, लेकिन बेटा तुम पर मेरी बात का असर क्यों नहीं होता? ये बात अच्छी तरह अपने सेहन में डाल दो। अब्बा की बात सुनकर भाई ने नागवारी से अब्बा की तरफ देखा था। अब्बा, ये मेरी भाभी है और भाभी बहनों की तरह होती है। मैं अपनी बहन के साथ बैठूंगी। मैंने चीख कर कहा तो अब्बा कुछ नहीं बोले। मैंने भी वहीं बैठकर नाश्ता किया। अजीब सी खामोशी थी जो मुझे अंदर ही अंदर काट रही थी। अभी 5 मिनट ही गुजरे होंगे कि हमारे घर के दरवाजे पर दस्तक होने लगी। दस्तक सुनकर भाई ने बाहर की तरफ देखा तो भाभी का भी खून खुश्क हो गया। इस वक्त कौन आ गया? भाई के पीछे पीछे भाभी भी बाहर चली गई थी, जबकि अब्बा भी इनके साथ ही चले गए। मैंने अम्मा से कहा कि हम भी चलकर देखते हैं। अम्मा बोली कि खबरदार, तुम्हारे बाप ने तुम्हें इसी चीज़ के पैसे दिए थे कि तुम इस मामले से दूर रहो, फिर तुम्हें क्या ज़रूरत है इनके पीछे जाने की? चुप करके यहीं बैठी रहो। 5 मिनट गुजर चुके थे, न जाने दरवाजे पर कौन था। काफ़ी देर हो गई थी और भाई वापस नाश्ते की मेज़ पर नहीं आए थे। तभी मुझे भाभी की एक चीख सुनाई दी। मैं वहाँ से बाहर जाने लगी कि तभी अब्बा वापस हमारे कमरे तक आए और बाहर से कमरे के दरवाजे को बंद कर दिया। मैं बाहर जाने की कोशिश कर रही थी, लेकिन अब्बा ने दरवाज़ा नहीं खोला। यहाँ तक कि काफ़ी देर गुजर गई। मुझे भाभी की दर्दनाक चीखों की आवाज़ें अपने कानों में पड़ती सुनाई दी थी। अब्बा आखिर बाहर क्या कर रहे थे? आप मुझे बताती क्यों नहीं हैं? मैंने अम्मा को झंझोड़ते हुए कहा तो माँ की आंखों से भी आंसू बहने लगे। मैं कुछ नहीं कह सकती बेटी, मुझे अपना घर आबाद रखना है। अच्छी औरतें घर जोड़ कर रखती हैं, घर को तोड़ने नहीं देती। तकरीबन आधा घंटा इसी तरह गुजर गया। मैं भाभी का इंतज़ार करती रही, लेकिन भाई ने दरवाज़ा नहीं खोला। मैं बेताब से बाहर निकली। खबरदार जो इस घटिया औरत के कमरे में गई। अब्बा ने मुझे टोकते हुए कहा था, अब्बा भाभी को क्यों बुरा भला कह रहे हैं? मुझे तो लगता है कि इस घर में सुकून कभी आ ही नहीं सकता। ये कहकर मैं अपने कमरे की तरफ बढ़ गई थी। मुझे भाभी की बहुत ज़्यादा फिक्र थी। इस दिन भाभी ने सब घर वालों से छुपकर मुझे कहा कि तुम मुझे अपना मोबाइल नंबर दो,
میں رات کو تمہیں میسج کروں گی، پھر تم میرے کمرے میں آ کر سارا تماشا دیکھ لینا۔ اس رات بھابھی نے مجھے میسج کیا تو میں ان کے کمرے میں جانے لگی۔ دروازے پر پہنچی تو اندر سے بھابھی کے رونے کی آوازیں آ رہی تھی، مگر ابا نے دیکھ لیا اور انہوں نے ڈانٹ کر مجھے واپس بھیج دیا۔ اگلے روز ابا کے ادھر ادھر ہونے کے بعد میں بھابھی کے کمرے میں گئی۔ میں بھابھی سے پوچھنا چاہتی تھی کہ کیا ہوا، وہ رو کیوں رہی تھی، اتنا اونچا اونچا چلا کیوں رہی تھی، پر بھابھی کے کمرے کا دروازہ تھوڑا سا بند تھا۔ میں یہ دیکھ کر مایوس ہو گئی تھی۔ جیسے ہی میں نے کمرے کے ساتھ کان لگا کر سنا تو بھابھی کی ہلکی ہلکی سی سسکنے کی آوازیں اب بھی آ رہی تھی۔ میں نے بھابھی کے دروازے کو بہت بار بجایا مگر آج انہوں نے دروازہ نہیں کھولا۔ اتنے میں دروازے پر دوبارہ دستک ہوئی۔ میں نے جا کر دروازہ کھولا تو سامنے محلے کی ایک عورت کھڑی تھی۔ اس کے چہرے پر عجیب شاطرانہ مسکراہٹ تھی۔ وہ بولی، تمہاری ماں کہاں ہے؟ میں اسے اندر لے آئی۔ وہ اماں سے کہنے لگی کہ کیا ہوا، تھوڑی دیر پہلے تمہاری بہو کے چیخنے کی آوازیں آ رہی تھی۔ غضب خدا کا، شادی کو 4 دن ہوئے نہیں اور تم لوگوں نے یہ تماشے شروع کر دیے۔ اماں کا یہ بات سن کر سر جھک گیا تھا۔ اماں کہنے لگی، یہ میرے شوہر کا معاملہ ہے، میں اس میں نہیں بول سکتی۔ وہ عورت منہ پر ہاتھ رکھ کر بولی، یہ تو تمہارے بیٹے کا مسئلہ ہے بی بی، تمہیں کچھ کرنا چاہیے۔ اماں اس کی بات سن کر وہاں سے اٹھ گئی تھی۔ میں نے دیکھا اماں جا کر اپنے کمرے میں رو رہی تھی۔ وہ عورت واپس چلی گئی۔ میں اماں کو آ کر سمجھانے لگی کہ آپ کے رونے دھونے سے معاملہ ٹھیک نہیں ہو جائے گا، اور پھر آپ مجھے بھی تو نہیں بتاتی کہ اصل مسئلہ کیا ہے۔ بس بیٹی، تم ابھی چھوٹی ہو، میں تمہیں کچھ بھی نہیں بتا سکتی۔ یہ کہہ کر اماں نے چادر اوڑھ لی اور بستر پر سو گئی۔ اب میں انہیں کیا جگاتی؟ اتنے میں بھابھی کے کمرے سے آواز آئی، وہ مجھے بلا رہی تھی۔ میں ان کے کمرے میں گئی تو کہنے لگی کہ مجھے ایک قلم اور کاغذ لا کر دو۔ میں نے جا کر ان کو قلم اور کاغذ لا کر دیا۔ بھابھی بہت پریشان لگ رہی تھی۔ کمرے کا دروازہ انہوں نے پھر سے بند کر دیا۔ میں اپنے کمرے میں آ گئی تھی۔ شام تک بھائی آیا تو بھابھی کا چہرہ بھی لٹکا ہوا تھا۔ مجھے تو کچھ بھی سمجھ نہیں آ رہا تھا بھائی، اماں اور ابا کو ہوا کیا ہے، لیکن رات کو ایک بہت بڑا طوفان آ گیا تھا۔ میں اپنے کمرے میں لیٹی ہوئی تھی کہ بھیا کے کمرے سے چیخوں کی آوازیں آنے لگی۔ اب کی بار بھابھی نہیں بلکہ بھیا رو رہے تھے۔ میں باہر نکلی تو بھیا اپنا سر پیٹ رہے تھے۔ وہ ابا کی کمرے کی طرف بھاگے اور کہنے لگے، ابا میری بیوی نوشی مر گئی ہے، ابا نوشی کی حالت بہت بری ہے، نوشی کو بچا لو۔ بھائی کی بات سن کر ابا بھی اپنے کمرے سے بھاگے بھاگے آئے۔ بھابھی کمرے میں اونھے منہ پڑی ہوئی تھی۔ میں نے دیکھا بھابھی کے منہ سے خون نکل رہا تھا۔ میں یہ دیکھ کر بہت روئی تھی۔ بھائی نے ابا سے کہا کہ وہ اپنی بیوی کو ہسپتال لے کر جانا چاہتے ہیں، پر ابا نے انہیں اشارے سے خاموش کروا دیا۔ ابا بولے کہ بیٹا، اسے بالکل ہسپتال لے کر جانے کی ضرورت نہیں، کیونکہ تمہاری بیوی اب اس دنیا میں نہیں رہی۔ تمہاری بیوی نے خود کوئی زہریلی چیز کھا کر اپنی جان لے لی ہے۔ یہ کہہ کر ابا نے ان کی آنکھیں بند کر دی تھی۔ بھابھی بہت خوبصورت تھی اور شادی کے تیسرے دن اس دنیا کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے چھوڑ کر جا چکی تھی۔ میرا تو رو رو کر برا حال تھا۔ میں کبھی بھابھی کی طرف دیکھتی تو کبھی ابا کی طرف۔ سبھی پریشان کھڑے تھے، پر ابا کے چہرے پر گہری سنجیدگی تھی۔ بیٹا، اس کے گھر والوں کو کال کر دو کہ وہ آ کر اپنی بیٹی کو لے جائیں، ویسے بھی جوان لڑکیوں کو ان کے سسرال میں نہیں دفنایا جاتا۔ بھائی نے بھابھی کے میکے والوں کو کال کی۔ آدھے گھنٹے میں وہ لوگ ہمارے گھر آ گئے۔ انہوں نے آ کر بھائی کو بہت دھمکیاں دی، کہنے لگے کہ ہم اپنی بیٹی کا پوسٹ مارٹم کروائیں گے، تو نے ہی ہماری بیٹی کو جان سے مارا ہے۔ یقیناً تم نہیں چاہتے ہوگے کہ اتنی خوبصورت بیوی کے ساتھ باقی کی زندگی یہ سنتے گزار دو کہ ہور کے پہلو میں لنگور بیٹھا ہے۔ بھائی کے سر پر بہت سارے الزامات آ گئے تھے۔ بھابھی کے میکے والے بھائی پر یہی الزام لگا رہے تھے کہ تم نے ہماری بیٹی کو زہر دے کر مارا ہے، مگر ابا بہت گہری سوچ میں ڈوبے ہوئے تھے۔ ان لوگوں نے ہمیں بھابھی کے کمرے سے نکال دیا کہ ہمیں اپنی بیٹی کے کمرے کی تلاشی لینی ہے۔ ہم سب باہر آ گئے۔ جب ان لوگوں نے تلاشی لے لی اور ان لوگوں کی ہتھے کچھ نہ چڑھا تو بھابھی کے میکے والے بہت ساری باتیں سنا کر چلے گئے تھے۔ بھائی کا بھی رو رو کر برا حال تھا۔ وہ اپنی بیوی سے محبت کرتا تھا، لیکن مجھے اس بات کی سمجھ نہیں آتی تھی کہ بھابھی کیوں روتی رہتی تھی، کیوں وہ یہ کہتی تھی کہ میں مر جاؤں گی۔ یہ بات میری سمجھ میں نہیں آتی تھی۔ اور ابا کا بھابھی سے کیا تعلق تھا؟ بھائی کے سسرال والوں نے کہا کہ ہم اپنی بیٹی کا پوسٹ مارٹم کروائیں گے، اس کے بعد پتہ چلے گا کہ اس نے اپنی جان خود لی ہے یا اسے مارا گیا ہے۔ جو بھی تھا، بھائی کو پولیس نے تھانے کی تفتیش میں شامل کر لیا تھا۔ بھائی کو پولیس گھر سے اٹھا کر لے گئی تھی۔ امی بہت رو رہی تھی۔ بھائی تھانے میں تھا اور ہم اس کی کوئی خبر گیری نہیں کر سکتے تھے۔ ادھر بھابھی کے کمرے کو ان کے گھر والوں نے بند کر دیا تھا۔
ہمیں بھی اندر جانے کی اجازت نہیں تھی۔ تبھی ہمارے گھر میں پولیس کی ٹیم آئی۔ ابا نے بھابھی کے کمرے کا دروازہ کھول دیا، مجھے تو وہاں سے جانے کا کہا لیکن پولیس والوں کو نہ جانے دیا۔ ابا کیا کیا دکھاتے رہے، اس کے بعد پولیس وہاں سے چلی گئی۔ شام تک بھائی گھر آ گئے تھے۔ بھائی کے گھر آنے کے بعد میں نے دیکھا ابا خاموشی سے بیٹھے بھائی کو کچھ سمجھا رہے تھے۔ بیٹا میں نے تو تمہیں پہلے ہی کہا تھا کہ سوچ لو، پر تمہیں تو اپنا باپ ہمیشہ ہی غلط لگتا تھا۔ ابا یہ باتیں کر رہے تھے کہ میں بھی وہاں آ گئی۔ خدا کے لیے بابا آپ تو مجھے کچھ بتا دیں کہ کیا بات تھی، میں تھک گئی ہوں یہ پہیلیاں پوچھتے پوچھتے۔ اب میں اتنی چھوٹی بھی نہیں ہوں کہ مجھے گھر کے معاملات کا پتہ نہ ہو یا میں میاں بیوی کے تعلق کو نہ سمجھ سکوں۔ ابا میری بھی شادی کی عمر ہے، مجھے اس گھر کے ہر مسئلے کو جاننے کا حق ہے۔ اچھا آؤ بیٹی میں تمہیں بھی ساری بات بتاتا ہوں، لیکن وعدہ کرو تم یہ بات کسی کو نہیں بتاؤ گی، ورنہ خاندان والے اور محلے والے لوگ پتہ نہیں کیسی کیسی باتیں کریں گے۔ جو بھی تھا وہ کسی کی بیٹی تھی، کسی کی عزت تھی، اس دنیا سے چلی گئی ہے تو اب ہمیں اس کا بھرم رکھنا ہے۔ ابا نے یہ کہہ کر میرے سامنے ایک خط رکھ دیا۔ میں جان گئی تھی کہ یہ وہی کاغذ ہے جو میں نے پچھلی رات بھابھی کو دیا تھا۔ بھابھی نے ہی مجھ سے کاغذ قلم مانگا تھا۔ میں جیسے ہی بھابھی کا لکھا ہوا خط پڑھنے لگی میرے تو قدموں تلے سے زمین نکل گئی۔ میرے لیے وہ خط پڑھنا مشکل ہو رہا تھا۔ خط پڑھنے کے بعد مجھے سمجھ آئی تھی کہ بھابھی مجھے اس رات اپنے کمرے میں رکنے کا کیوں کہہ رہی تھی کہ اگر تم یہاں نہیں رکو گی تو میں مر جاؤں گی، اور وہ بیچاری واقعی میں مر گئی تھی۔ پر ابا اس کے پیچھے جس کا قصور ہے آپ نے تو اس کا ذکر ہی نہیں کیا۔ میں نے ابا کی طرف دیکھا، ابا کے چہرے کا رنگ اڑ گیا تھا۔ کس کا قصور ہے بیٹی؟ کیا آپ کو نہیں معلوم ابا اس کے پیچھے جو بھی ہے ہمیں سب کے سامنے لانا چاہیے۔ ہاں بیٹا یہ بات تو تم نے بالکل صحیح کہی ہے، یہ تو پولیس کا کام ہے، ہم شریف لوگ ہیں، ہم اس معاملے میں کچھ نہیں کر سکتے۔ اور ابا باتیں کر ہی رہے تھے کہ بھائی پھر سے کمرے میں داخل ہوا۔ اس نے ابا کے قدموں میں بیٹھ کر ابا کے پاؤں پکڑ لیے اور معافی مانگنے لگا۔ ابا مجھے معاف کر دیں، میں نہیں جانتا کہ وہ ایسی عورت ہے۔ جب اس نے پہلی رات کو ہی آپ پر الزام لگایا تو وہ مجھے بہت مظلوم لگی تھی۔ اس نے اپنے آنسو بہا بہا کر مجھے یہ بتانے کی کوشش کی کہ تمہارا باپ مجھے ڈرانے کے لیے کمرے میں آیا تھا، وہ میرے ساتھ کوئی تعلق قائم کرنا چاہتا تھا۔ شادی سے پہلے بھی تمہارے باپ کی مجھ پر بری نظر تھی۔ جب میں نے اس کے ساتھ کوئی بات چیت نہیں کی تو وہ مجھے دھمکی دیتا تھا کہ اگر تم اپنے شوہر کے پاس گئے تو میں تمہاری جان لے لوں گا اور تمہارے گھر والوں کو بھی مار ڈالوں گا، اسی لیے میں تمہارے قریب نہیں آ سکتی۔ ابا اس دن مجھے آپ سے بہت زیادہ نفرت ہوئی تھی۔ میں پوری رات اپنے کمرے سے باہر بیٹھا رہا تھا، جبکہ آپ تو میری بیوی کو مبارکباد دینے کے لیے کمرے میں گئے تھے، اور اس نے آپ پر کیا الزام لگا دیا۔ میں نے آپ کا دیا ہوا تحفہ بھی جلا دیا تھا۔ اس نے مجھ سے ایسی باتیں کہی تھیں جن پر یقین نہ کرنا میرے لیے بہت مشکل تھا۔ میں تو اس پر یقین کر بیٹھا، لیکن ابا اس نے مرنے سے پہلے سب سچ بول دیا تھا۔ اس نے بتا دیا کہ جو اسے ڈرا رہا تھا وہ کوئی اور نہیں بلکہ اس کا سابقہ منگیتر تھا، جس کے ساتھ وہ ایک بیوی کی طرح رہ رہی تھی۔ اس لڑکی کے پاس میری بیوی کی بہت ساری غلط تصاویر موجود تھیں، جنہیں اس نے صحیح وقت آنے پر استعمال کیا تھا۔ میری بیوی کو ڈرایا دھمکایا کہ اگر وہ میرے قریب گئی تو وہ اسے ان تصویروں کے ساتھ بدنام کر دے گا۔ اس کا سابقہ منگیتر شادی والی رات یہ تصویریں میری بیوی کو دے گیا تھا، اور یہ خط بھی جس میں لکھا کہ تم اپنے سسر پر الزام لگا کر اپنے شوہر سے طلاق لو گی اور مجھ سے شادی کرو گی، ورنہ وہ یہ تصویر سب کو دکھا کر اسے منہ دکھانے کے لائق نہیں چھوڑے گا۔ میری بیوی نے پہلی رات ہی آپ پر الزام لگا دیا، پھر آپ اسے کمرے میں سمجھاتے بھی رہے کہ یہ سب غلط ہے، تم اپنی پچھلی زندگی بھلا کر اپنی نئی زندگی کا آغاز کرو، مگر وہ تو الٹا رونے اور چیخنے لگ جاتی، اور مجھے لگتا تھا کہ میری بیوی سچی ہے۔ ابا مجھے معاف کر دیں، تبھی تو میں نے اس پر ہاتھ بھی اٹھایا تھا، لیکن مجھے پکا یقین ہے میرے ہاتھ اٹھانے پر اس نے اپنی جان نہیں لی بلکہ بدنامی کے خوف سے اپنی جان لی ہے۔ آپ نے بہت اچھا کیا کہ پولیس والوں کو ساری بات سچ بتا دی اور وہ تصاویر اور خط بھی دکھائے، تبھی تو پولیس والوں نے میرے بھائی کو چھوڑا تھا اور بھابھی کے سابقہ منگیتر کو پکڑ لیا تھا۔ اس نے بیان دیا تھا کہ بھابھی کی موت والی رات اس نے بھابھی کو گھر سے بھاگنے کی دھمکی دی تھی، مگر بھابھی تھک چکی تھی، وہ جان گئی تھی کہ ان کا سابقہ منگیتر پوری زندگی انہیں بلیک میل کرتا رہے گا، اسی لیے انہوں نے یہ قصہ ختم کرنے کے لیے اپنی جان لے لی۔ میں یہ سن کر حیران رہ گئی تھی۔ بھائی کے چہرے پر اب کوئی ملال نہیں تھا، بھائی اپنی بیوی سے شرمندہ بھی نہیں تھا۔ سچ بات یہ ہے جو عورت وفا نہ کرے تو مرد بھی اس کی عزت نہیں کرتا۔ میں نے اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ادا کیا کہ اس نے اس عمر میں میرے باپ کو بدنامی سے بچا لیا، ورنہ بھابھی کے منگیتر نے تو ہمیں بدنام کرنے کا پورا پلان بنایا ہوا تھا،
اور جو کچھ بھابھی نے اپنے ساتھ کیا تھا اس پر ہم سب گھر والوں کو بہت افسوس تھا، مگر ہم سب ان کی مغفرت کی دعا کے علاوہ کچھ نہیں کر سکتے تھے۔ محترم ناظرین، آج کی ویڈیو میں تھا بس اتنا ہی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک اور شیئر کیجیے۔ چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفیکیشن کو آن کر دیں۔ شکریہ۔